उसका मतलब है मददगार, मदद करने वाला। सही। हाफिज साहब, इसमें क्या शक है? इसमें क्या मसला है? हमें तो मसला नहीं, जिन्हें मसला है वो वैसे ही मसले में उलझे रहते हैं, इसलिए उन्हें मसला है। गौस कहते हैं मदद करने वाला, और गौस आजम का मतलब है सबसे ज्यादा मदद करने वाला, सबसे बड़ी मदद करने वाला। ठीक है। और अल्लाह तबारक व तआला ने आपको गौसियत कुबरा के मनसब पर फाइज किया है। और जो गौसियत कुबरा के मनसब पर फाइज होता है वो गौस आजम भी होता है। अब बाज लोगों को यहाँ पर यह शायबा जाता है, कौन से पीले ना होने की वजह से, कि सबसे बड़ी मदद करने वाला तो अल्लाह है, अल्लाह। और ये पीराने पीर दस्तगीर 11वीं वाले पीर, बड़े पीर को ये गौस आजम कहते हैं। तो याद रखें, जब ये बात क्लियर हो गई कि अल्लाह तबारक व तआला के जो अंबिया हैं, जो रसूल हैं, जो औलिया हैं, सुल्तानुल औलिया, इन सबको शान अल्लाह ने दी। बेशक, सुभान अल्लाह। इन सब की शान अताई हैं बेशक, अल्लाह की इज़्न से, अल्लाह के हुक्म से। और अल्लाह तबारक व तआला का जो है वो सब जाती है, बेशक, सुभान उसका हकीकी है। उसने सबको दिया, उसे किसी ने नहीं दिया। गौसे आजम का मतलब सबसे बड़ी मदद करने वाला। तो ये जो हम कहते हैं, या उम्मत में बड़े बड़े औलिया ने कहा, वो इसलिए कहा कि आप औलिया में सबसे ज्यादा जल्दी और सबसे बड़ी मदद करने वाले हैं। सुभान अल्लाह। ये मतलब है। सुभान। औलिया के दरमियान सबसे बड़ा दर्जा। आप दूर कहाँ जाते हैं? बानी पाकिस्तान मोहम्मद अली जिन्ना को कायद आजम कहता है। तो कायद आजम कौन है फिर? वाह वाह वाह, फारूक आजम और सिद्दीक अकबर, इसके मतलब को तो समझते हैं। मैं आने वाला था जी। अब बताएं इससे क्या मतलब? फारूक आजम कौन है फिर? बताएं फिर। सिद्दीक अकबर कौन है? बगदाद शरीफ में आप मिंबर पर वाज फरमाते हुए आपने ये ऐलान फरमाया था, कदम हादिही अला रक़बत कुल्ले वलीयिल्लाह, मेरा ये कदम तमाम औलियाउल्लाह की गर्दनों पर है। सबसे पहले हजरत अली बिन हैती रहमतुल्लाह अलैह सबसे पहले खलीफा भी है गौस पाक के, यही सबसे पहले आगे बढ़े और कदम मुबारक थाम कर अपनी गर्दन पे लिया था। फिर ये दीगर औलिया किराम ने भी बारी बारी ऐसा किया। उन दिनों हजरत ख्वाजा गरीब नवाज मुईनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह खुरासान की पहाड़ियों में इबादत फरमाते थे। ये भी बयान सुनते थे गौस पाक का। इन्होंने ये सुनकर गौस पाक के जनाब में अर्ज किया, बल ऐनी व अला रासी, आपका मुबारक कदम मेरी गर्दन ही पर क्यों, बल्कि मेरी आंखों पर, मेरे सर पर। औलिया अगर फलदार शाखें होती है, तो जो शाख फलदार होती है वो झुकी रहती है, जिसमें फल नहीं है तो अकड़ती है। ऐसा भी हुआ है, एक दुक्का ने इसका इनकार किया तो उनकी विलायत सल्ब हो गई, छीन ली। वली के एक हमारा दोस्त भी है, तो जिसको अल्लाह चाहता है उसको वली बनाता है। तो अपनी मेहनत से वली नहीं बन सकता, वली के लिए आलिम होना भी शर्त है, जाहिल वली नहीं होता। इस तरह मतलब ये कि मेरे गौस पाक को दुनिया वली कहती है, बल्कि वलियों के सरदार हैं बड़े बड़े औलिया किराम ने इनके दुनिया में तशरीफ लाने से पहले पेशिन गोई कर दी थी। आप हैं गौस। गौस ये औलिया किराम की एक किस्म है, क्वालिटी है, इनमें एक दर्जा गौस है। तो आप जो है ना ये गौसे अकबर के मकाम पर फाइज है। कुतुब अकबर, गौसे आज़म, तो गौस भी है, गौसे आज़म है। तू है वो गौस कि हर गौस है शहदा तेरा। बहुत सारे जो गौस हैं इन सब के भी आप गौस हैं। गौसुल अगवास भी आपका एक लक़ब है, गौसों के भी गौस। गौस के एक लफ्ज़ी माना तो फरियाद रस है। बहरहाल वलियों की ये आला किस्म है। अच्छा, आप अक्सर जो है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम के साथ इमाम आजम बोलते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जबकि बरेलवी और देवबंदी जो है इमाम अबू हनीफा रहमहुल्लाह के साथ इमाम आजम बोलते हैं। तो आप नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए कायद आजम का लफ्ज़ इस्तेमाल क्यों नहीं करते? कायद आज़म का लफ्ज़ भी इस्तेमाल कर सकते हैं, हमें कोई इतराज नहीं है, लेकिन इमाम जो है ना ये बेसिकली एक रिलीजियस टर्म है। कभी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को किसी ने कायद हुसैन अलैहिस्सलाम नहीं कहा, क्योंकि कायद तो हमारी इंडिया पाकिस्तान बांग्लादेश की टर्मिनोलॉजीज है ना, कायद कहते हैं लीडर को, लेकिन ये तो एक बिल्कुल छोटा सा वर्ड है। इमाम लफ्ज जो है ये बहुत वर्सटाइल है, यह कायद के लफ्ज को भी कवर करता है, मुर्शिद के लफ्ज को भी कवर करता है, पेशवा के लफ्ज को भी कवर करता है, हादी और रहनुमा के लफ्ज को भी कवर करता है। ये सारे के सारे माने अगर किसी अरबी के लफ्ज में कवर होते हैं वो इमाम है। ठीक हो गया? एक्सपर्ट किसी फील्ड का, उसको भी इमाम कहा जाता है। जैसे इमाम बुखारी को हम हदीस की फील्ड का इमाम कहते हैं, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को हम हक के लिए, चाहे जमात थोड़ी हो, बातिल के खिलाफ टकराने में इमाम समझते हैं इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को। तो हम इमाम आजम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इसलिए कहते हैं कि सबसे बड़े इमाम वो हैं। आजम एक सुपरलेटिव डिग्री है जो सिर्फ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए यूज होनी चाहिए और किसी के लिए नहीं। आजम कह दिया ना आपने, सबसे बढ़कर।
اچھا اس کی وہ دلیل میں کہیں گے جی وہ حضرت ابوبکر کو بھی صدیق اکبر کہتے ہیں، حالانکہ سب سے بڑے تو صدیق نبی علیہ السلام ہے۔ سر یہ صدیق اکبر آپ کے علماء کہتے ہیں، حدیثوں میں صدیق اکبر نہیں آیا، صدیق کا لفظ آیا۔ حضرت عثمان کے لیے، اچھا عثمان کے لیے نہیں آیا غنی اکبر، وہاں کہتے ہیں عثمان غنی، وہاں ان کا چور پکڑا جاتا ہے۔ ادھر کیوں نہیں سال لگایا ہوا عثمان غنی کبیر، جس طرح فاروق اعظم لگایا؟ فاروق اعظم تو آپ نے لگا لیا، وہ تو فاروق لقب ہے صرف۔ حضرت عثمان والا آپ بھول گئے ہیں سر، اور میں نے پکڑ لیا۔ کیوں پکڑ لیا؟ کیونکہ نہ میں وہابی نہ میں بابی، میں ہوں مسلم علمی کتابی۔ تو ورنہ حضرت علی کے ساتھ کیوں نہیں ایسے آ رہا؟ علی مرتضی آتا ہے، اکبر آیا کوئی لفظ لگایا ہوا انہوں نے؟ اعظم لگایا ہوا ہے؟ نہیں لگایا ہوا۔ امام حنیفہ رحمہ اللہ سے ہمیں کوئی چڑ نہیں، نعوذ باللہ، ان کے مقابلے پہ نہیں ہم کر رہے۔ امام حنیفہ کا کیا مقابلہ ہے نبی علیہ السلام کے ساتھ؟ ان کا تو اپنے دور میں کئی اماموں کے ساتھ مقابلہ نہیں ہے، تو ان سے بڑے امام ان کے دور کے اندر موجود ہیں۔ امام جعفر الصادق رحمہ اللہ تعالی المتوفى 148 ہجری، جو اہل بیت میں سے ہیں، اہل سنت اہل تشیع دونوں کے ہاں امام مانے جاتے ہیں، وہ امام حنیفہ کے استاد ہیں۔ پھر امام ابو حنیفہ کے ایک دوسرے استاد ہیں امام زید بن علی بن حسین۔ امام زین العابدین جو تھے نا، علی بن حسین المتوفى 95 ہجری، ان کے دو بیٹے تھے، محمد باقر اور دوسرے زید ابن علی، ٹھیک ہے۔ تو وہ زید ابن علی جو ہے 124 ہجری میں فوت ہوئے ہیں، وہ امام حنیفہ کے استاد ہیں، اہل بیت میں سے، تو وہ خود امام اعظم ہیں اگر امام اعظم ان کے دور کے اعتبار سے دیکھا جائے۔ تو اس لیے ہم کہتے ہیں کہ یہ اماموں کو آپ اماموں تک رکھیں، اعظم کا لفظ صرف نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ منسوب کریں، جو امام الانبیاء بھی ہیں۔ صحیح مسلم میں حدیث ہے کہ شب معراج نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ نے نبیوں کو بیت المقدس میں جمع کیا، اور اب میں انتظار میں تھا کہ امامت کون کرے گا، تو مجھے جبرائیل علیہ السلام نے کہا آپ آگے ہوں، آپ ان کی امامت کروائیں گے۔ اسی لیے ہم نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو امام الانبیاء کہتے ہیں۔ علم کی بنیاد پہ حضرت آدم علیہ السلام کی فضیلت فرشتوں پہ ہے، اور ہمارے نبی علیہ السلام کی فضیلت باقی انبیاء پر ہے۔ امام وہ آپ کا محلے مسجد کا امام نہیں ہوتا کہ عالم پیچھے کھڑا ہوتا ہے اور ایک جاہل اور راہ لانے والا ایک چھڑا مولوی انہوں اگے کر کے امامت، یہ سمجھتے ساڈے محلے دے مولوی نے جنہوں مرضی امامت تے کھڑا کر دو۔ آپ کو پتا ہے خلفائے راشدین اپنے زمانے میں خود امامت کرواتے تھے مسجد نبی میں۔ وہ دنیا کا بھی امام ہوتا تھا، دین کا بھی امام ہوتا تھا۔ یہاں تو امام ان کے تنخواہ دار ہوتے ہیں، کئی بار علماء پیچھے کھڑے ہوتے ہیں اور عام چھڑے مولوی آگے امامت کروا رہے ہوتے ہیں، جن کو بس دو چار صورتیں یاد ہوتی ہیں، وہ بھی صحیح نہیں، ان کو امامت کے اہل نہیں ہوتے۔ ان کی موجودگی میں ان کو امامت کروانی چاہیے جو علماء ہیں۔ تو امام الانبیاء کا لقب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے ہے، امام اعظم بھی ہیں، امام کائنات بھی ہیں۔ آپ نہ چڑا کریں، اور نبی علیہ السلام کی جب بات ہو رہی ہو نا تو آپ فوراً اپنے بزرگوں کی فکر میں نہ لگ جایا کریں۔ نبی علیہ السلام کی مبارک ذات اتنی یعنی بڑی ذات ہے کہ ان کے مقابلے پہ کسی کو لانا، یہ تو میں کہتا ہوں آپ جب یہ سوال کرنا ہی آپ کا توہین ہے، ضرورت ہی نہیں آپ کو۔ آپ کے پیٹ میں کیوں پیڑ ہوتی ہے؟ یا تو ہونا کہ آپ کا امام لادا ہو، میرا امام لادا ہو۔ تو ہمارے امام نبی علیہ السلام ہی ہے، ما ضل صاحبکم وما غوا۔ اسی لیے قرآن حدیث پڑھنے سے روکا جاتا ہے کہ قرآن میں جس امام کا ذکر ہے نا وہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، یا ان کے پیٹرن پہ چلنے والے۔ اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول واولی الامر منکم فان تنازعتم فی شیء فردوه الی اللہ والرسول۔ اگر آپ اپنے بڑے بزرگوں سے بھی آپ کا اختلاف ہو جائے، اپنے حکمرانوں سے بھی اور بڑے علماء سے بھی، تو پلٹاؤ اپنے فیصلے کو اللہ اور اس کے رسول یعنی کتاب و سنت کی طرف۔ اچھا غوث اعظم کا مطلب بھی بتا دیں، اور یہ بھی بتا دیں آخر ہے کون؟ غوث اعظم تو اللہ تعالیٰ کی ذات ہے جی، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ غوث کہتے ہیں مددگار کو، بڑا مددگار، سب سے بڑا مددگار کون ہے؟ اللہ۔ ہاں انڈیا پاکستان بنگلہ دیش میں شیخ عبد القادر جیلانی کی طرف ہمارے دیوبند اور بریلوی علماء نے ان کو منسوب کیا ہوا ہے، ان کو غوث اعظم کہتے ہیں۔ اشرف علی تھانوی صاحب بھی غوث اعظم لکھتے ہیں، اور اس طریقے سے حمزہ بریلوی صاحب بھی ان کو غوث اعظم لکھتے ہیں۔ غوث اعظم اللہ ہی ہے، یہ تو غوث ہے ہی نہیں ہے، تو اعظم کیا ہے؟ ان کا نام تھا شیخ عبد القادر جیلانی، وہ گیلانی بھی بولتے ہیں، وہ گاف جیم بن گئی ہوئی ہے، تو شیخ عبد القادر جیلانی کی طرف یہ منسوب کیا۔ المتوفى 561 ہجری، ایک عالم دین گزرے ہیں 6 صدی ہجری کے اندر، 561 ہجری میں فوت ہوئے۔ ان کے اوپر میرا ایک کلپ بھی ہے، شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ 11، بلکہ اس کا نام ہے 11ویں والے پیر کی نماز کا طریقہ۔
صرف 11ویں کھانے کے لیے ہے. تو وہ غوث اعظم ان کو ویسے کہتے ہیں، انہوں نے کہیں نہیں کہا، نہ ان کو کسی نے کہا ہے.